बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 12 जून 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रिज़्क़ बंदे को इसी तरह ढूंढता है जिस तरह मौत इंसान को ढूंढती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इस पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। रियाद से खबर आई है कि सिक्योरिटी इदारों ने रियाद में पुलिस का रूप धार कर गैर मुल्की अफराद को खुसूसी तौर पर लूटने वाले सऊदी शहरी को गिरफ्तार कर लिया है। सऊदी खबरसां इदारों ने मज़ीद बताया कि जालसाज मुकामी शहरी उम्र के तकरीबन 30 से 40 साल की उम्र का है। वो सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार का रूप धार कर लूटमार की वारदातें किया करता था। मुलजिम ने रियाद के मुख्तलिफ मोहल्लों में गैर मुल्की अफराद को रोक कर इनसे नकदी और कीमती अशिया लूटी हुई अशिया की मालियत का अंदाज़ा तकरीबन 17 से 20 हज़ार रियाल के करीब बनता है। गैर मुल्की अफराद की जानिब से सिक्योरिटी इदारों को मुसलसल ये शिकायत मिल रही थी कि एक पुलिस एहलकार के रूप में एक शख्स ने इनसे सामान छीना और जल्दी से गाड़ी भगाकर ले गया। सिक्योरिटी इदारे इस फ़र्द की तलाश में मुसलसल थे। आखिरकार इसे गिरफ़्तार कर लिया है। मुकदमा दर्ज करके सिक्योरिटी इदारों ने केस पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया है। तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद को यकीन दिलाया है कि सिक्योरिटी इदारे आपकी जान और माल की मुकम्मल हिफाजत के लिए 24 घंटे तैयार। सऊदी अरब में वबाई मर्ज़ कोरोना की दूसरी लहर के बाद 2 फरवरी 2021 से पाकिस्तान समेत 20 ममालिक से लोगों की ममलिकत आने पर जो मुकम्मल पाबंदी आयद की गई है। ताहम इन ममालिक के वो शहरी जो ममलिकत में मुकीम हैं, इन्हें इस बात की इजाज़त है कि वह अपने मुल्क जा सकते हैं। 30 मई 2021 को 20 में से 11 ममालिक के लिए जो इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बहाल की गईं, उसमें कुछ शराइत की बिना पर वहाँ से मुसाफिर आ सकते हैं। इसमें मुत्तहिदा अरब अमारात, जर्मनी, अमेरिका, आयरलैंड, इटली, पुर्तगाल, बरतानिया, स्वीडन, स्विट्ज़रलैंड, फ़्रांस और जापान शामिल थे। दोस्तों, इसकी इतलात आप तमाम भाइयों से पहले शेयर की गई। इन 11 ममालिक की इस शर्त पर आने की इजाज़त दी गई है कि उन्होंने ममलिकत में मंजूर शुदा 4 कोरोना वैक्सीन में से कोई एक लगवाई हो, जिसमें मॉडर्ना, एस्ट्राज़ेनेका, फाइज़र और जॉनसन एंड जॉनसन हैं। मुख्तलिफ गैर मुल्की अफराद अभी भी ये सवाल करते हैं कि वह अपने मुल्कों में कौन सी वैक्सीन लगवा लें कि वो सऊदी अरब आ जाएं। तो याद रखें, सऊदी हुकूमत ने इन 4 वैक्सीन के अलावा 5वीं कोई भी वैक्सीन अभी अपने यहाँ रजिस्टर्ड नहीं की, जिसकी इतलात सऊदी वज़ारत सेहत या सऊदी वज़ारत खुराक की जानिब से जारी करना है। वो तमाम पाकिस्तानी, इंडियन या जिस भी मुल्क से आपका ताल्लुक़ है, अगर आपने सऊदी अरब से मुतल्लिका रजिस्टर्ड वैक्सीन लगवा ली हैं तो आप ऐसे ममालिक जहां से सऊदी हुकूमत ने पाबंदी ख़त्म कर रखी है, वहां पर 14 से 15 दिन का करंतना करने के बाद सऊदी अरब में आ सकते हैं, मगर आपने वो वैक्सीन लगवाई हो जो सऊदी अरब में रजिस्टर्ड है। अदरवाइज़ आप जब इन ममालिक से होते हुए भी सऊदी अरब में आएंगे तो लाजमी आपको यहाँ आकर 14 दिन का करंतना लाजमी करना होगा। बहुत सारे भाइयों ने कहा कि 7 दिन के करंतना की बात की गई है, मगर सऊदी अरब के जो ज़राए बता रहे हैं, इसमें उन्होंने कहा कि 14 दिन का करंतना करना हो। सऊदी महकमे ट्रैफ़िक मरूर की जानिब से ऐलान किया गया, अब ऐसे सऊदी शहरी हों या गैर मुल्की अफराद, इनके ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाइयाँ की जाएंगी जो कि मसाजिद के एतराफ़ में बेतरतीब गाड़ियाँ पार्क करके मसाजिद में चले जाते हैं। अक्सर ऐसा देखने में आता है कि नमाज के दौरान लोग गाड़ियों के पीछे गाड़ी खड़ी करके खुद मस्जिद में नमाज अदा करने चले जाते हैं, जो कि कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। महकमे ने कहा कि ऐसे अफराद के ख़िलाफ़ अब भरपूर कार्रवाई की जाएगी और इन्हें जुर्माने किए जाएंगे।
لہٰذا تمام افراد کو سختی سے تلقین کی جاتی ہے کہ آپ جہاں پر بھی گاڑی پارک کریں اسے بے ہنگم نہ کھڑی کریں، بلکہ جو بھی قوانین ہیں اس کا احترام کیا جائے۔ سعودی پبلک انشورنس کونسل کا کہنا ہے کہ کوئی بھی کمپنی کفیل 4 صورتحال کی بنا پر کسی بھی ملازم کی طبی بیمہ پالیسی جسے انشورنس کہا جاتا ہے اسے کینسل یعنی منسوخ کرانے کا مکمل حق رکھتی ہے۔ قانون کے مطابق کمپنی کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے کارکن اور اس کے اہل خانہ کو میڈیکل انشورنس کی سہولت فراہم کرے، خواہ کارکن تجرباتی مدت کے تحت ہی خدمت انجام دے رہا ہو، یعنی پروبیشنری پیریڈ جو کسی بھی کمپنی میں کانٹریکٹ کے لحاظ سے 1 مہینہ، 2 مہینے یا کم سے کم 3 مہینے ہو سکتا ہے۔ اس دوران بھی میڈیکل انشورنس کرانا 100% ملازم کا حق ہے۔ کوئی بھی کمپنی اگر یہ سہولت نہیں دیتی تو یہ قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ ان کے خلاف شکایت کرنے پر اس کمپنی کے خلاف سعودی عرب کے ادارے کارروائی کریں گے۔ ہیلتھ انشورنس کونسل کی جانب سے جاری ہدایت کے حوالے سے کہا گیا کہ کمپنی کو یہ حق ہے کہ 4 صورتوں میں کارکن کی طبی بیمہ پالیسی کو منسوخ کرے۔ کارکن کے انتقال کر جانے کی صورت میں بیمہ پالیسی کینسل کرائی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کارکن کا فائنل ایگزٹ ہو، خروج نہائے پر جانے، کسی دوسری جگہ ملازمت اختیار کرنے، انشورنس کمپنی کی تبدیلی کی صورت میں بھی کارکن کی انشورنس پالیسی کینسل کرائی جا سکتی ہے۔ سعودی عرب میں واضح طور پر لیبر قوانین ہیں کہ کسی بھی کارکن کا اقامہ تجدید اسی صورت میں ہوگا جب اس کی میڈیکل انشورنس لازمی ویلڈ ہوگی۔ اس کے بغیر اقامہ تجدید نہیں کرایا جا سکتا ہے۔ گھریلو ملازمین کی لازمی بیمہ پالیسی یعنی میڈیکل انشورنس ہونی چاہیے۔ اس میں خدامہ، ڈرائیور، چوکیدار، مزروں پر کام کرنے والے سبھی افراد شامل ہیں۔ وبائی مرض کرونا کی بنا پر مملکت میں بیشتر بیمہ پالیسیاں یعنی میڈیکل انشورنس کمپنیوں نے میڈیکل کارڈ کی شرط ختم کر دی ہے، جبکہ اقامہ نمبر سے میڈیکل پالیسی بنائی جاتی ہے۔ کرونا کا علاج بھی اس میں شامل ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے مکہ المکرمہ ریجن میں اہم کارروائی کرتے ہوئے ایک سعودی شہری کو گرفتار کیا ہے۔ یہ گرفتاری طائف کے علاقے میں رونما ہوئی، جہاں پر اس شخص نے مختلف افراد سے اسلحے کے زور پر رقم چھینی تھی اور مختلف وارداتوں میں یہ مطلوب تھا۔ سیکیورٹی ادارے اس کی تلاش میں تھے۔ 1 لاکھ ریال سے زیادہ رقم اس کے پاس سے برآمد کر لی گئی ہے۔ سیکیورٹی اداروں نے مقدمہ درج کر کے کیس کی مزید تحقیقات کے لیے کیس پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا ہے، تاکہ اس کے ساتھ ایسے افراد کے بارے میں بھی معلومات حاصل کی جا سکیں جو اس کی مدد کرتے ہیں۔ سعودی وزارت اسلامی امور کا کہنا ہے کہ گزشتہ 125 دنوں میں 1547 مساجد کو سینیٹائزنگ اور صفائی ستھرائی کے بعد دوبارہ سے کورونا سے پاک کر کے کھولا گیا ہے۔ جمعے کے روز مزید 4 شہروں میں 11 مساجد کو جراثیم کش ادویات سے صاف کرنے کے بعد کھول دیا گیا ہے۔ وزارت اسلامی امور کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ جن 4 شہروں میں 11 مساجد کو سینیٹائزنگ کے بعد جمعے کے روز کھولا گیا، اس میں 5 مساجد اسیر ریجن میں تھیں، جبکہ 3 مشرقی ریجن میں اور ایک مسجد ریاض اور الجوف ریجن کی ہیں۔ وزارت اسلامی امور کی جانب سے مساجد کی انتظامیہ کو سختی سے ہدایت جاری کی گئی ہے کہ کسی بھی کورونا کے کیس کی تصدیق ہونے پر فوری طور پر مسجد کے مختلف شعبہ جات کو بند کر دیا جائے اور سینیٹائزنگ کے لیے متعلقہ یونٹ کو فوری طور پر بھیجنے کی تلقین کی جائے۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے ہفتے 12 جون کے لحاظ سے موسم میں بڑی تبدیلیوں کی پیشن گوئی جاری کر دی ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ ہفتے کو مملکت کے مختلف علاقوں میں تیز ہوائیں چلیں گی، گرد و غبار کا طوفان آ سکتا ہے۔ مشرقی ریجن میں دن کے وقت حد نظر انتہائی محدود ہو جائے گی، ہواؤں کی رفتار 50 سے 70 کلومیٹر فی گھنٹہ بھی ہو سکتی ہے۔ قومی مرکز کا مزید کہنا ہے کہ گرد آلود ہواؤں سے ریاض اور القصیم ریجن بھی کافی زیادہ متاثر ہوں گے، جبکہ حائل، حدود شمالیہ، مدینہ منورہ، مکہ المکرمہ کے محدود مقامات گرد آلود ہواؤں کی زد میں ہوں گے۔
مزید اطلاعات کے مطابق تبوک کے ساحلی مقامات بھی گرد آلود ہوائیں چلیں گی، البتہ جازان، عسیر اور بہا کے بالائی مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا بہت زیادہ امکان ہے۔ مکہ المکرمہ کے پہاڑی سلسلے بھی بارشوں کی لپیٹ میں ہوں گے۔ قومی مرکز نے کہا کہ سب سے زیادہ گرمی مکہ المکرمہ میں 48 سینٹی گریڈ جبکہ سب سے کم السودہ میں 16 سینٹی گریڈ ریکارڈ پر